आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इंडिया खबर हदवारा से, जहां आज क्लर्क एसोसिएशन की तरफ से डिप्टी कमिश्नर दफ्तर के आगे धरना दिया और मांग की जब तक उनकी मांगे नहीं मानी जाएंगी वो धरने पर बैठे रहेंगे। आइए सुनते हैं। مسلہٕ حل گژھان کیونکہ زٕ کُنوُہ شیٚتھ تہٕ پانٛژنَمتھ پٮ۪ٹھ آو یہِ اَسہِ ترٛیو کمیٹیو چھُ وٕنیُک تانۍ اَتھ پے این آمنی ہٕنٛدِس اَتھ بارَس منٛز حوصلہٕ دیُتمُت، مگر بدقٕسمٔتی ہُنٛد مُقام چھُ کہِ فاینانٕس مِنِسٹر صٲبُن ژھُن راتھ اعلان کٔرِتھ بٹا تھوڑا ہے تو بسم اللہ بِچارا کیٛاہ کَرے گا، لیکن اس کو یہ اندازہ نہیں ہے کہِ بسم اللہ کتنا وزنی لفظ ہے۔ میں گورمنٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ نزاکت کو، وقت کی نزاکت کو سمجھے، ان کا یہ ہمارا جو مسئلہ ہے یہ پوری طور حل کرے، ورنہ یہ لوگ جو آج ہماری وجہ سے سفر کر رہے ہیں ان کو اور سفر کرنا پڑے گا۔ کتنے لوگ ہیں آپ اب جی سفر کر رہے ہیں، پریشان ہیں آپ؟ ہم ایک لاکھ تقریباً، یہاں پہ تحصیل میں جو آپ ابھی اسٹرائک کر رہے ہیں کتنے لوگ ہیں؟ یہاں دو 16,000 ہے تقریباً۔ اچھا، ابھی اسٹرائک کب تک رہے گی آپ کی؟ یہ 18 اور 19 تک ہے، اس کے بعد اگر فیصلہ نہیں ہوتا ہے تو میرے خیال میں یہ بڑھ بھی سکتی ہے، انڈیفینٹ اسٹرائک بھی ہو سکتی ہے۔ یہ تھی ہدوارہ سے کبیر گلانی کی خاص رپورٹ، آپ دیکھتے رہیے وائس آف انڈیا۔